Bismillahirrahmanirrahim. Honorable subscribers throughout the world, my friends, followers, Hazrin wa Samein wa Nazreen, Assalamu alaikum. I am Professor Hafiz Haji Abdul Mannan Darwish, speaking to you from Data Di Nagri, Lahore again. Welcome. How are you? उम्मीद है आप तमाम अहबाब बखैरियत होंगे और रबीउल अव्वल के मुक़द्दस अय्याम में अपने इस लाजवाल मिशन को आगे बढ़ाने के बारे में अमली इक़दामात कर रहे होंगे। आज हम एक और मौजू पे बात करेंगे। कुरान पाक में हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम का वाक़या आता है बड़ी तफसील से कि जब उनकी उम्र 104 साल हो गई तो उनकी कोई औलाद नहीं थी, या ये कहें कि नरीना औलाद, बेटा नहीं था। बड़े परेशान थे कि मेरा वारिस कौन होगा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम परेशान ना हो, बस अब ये दुआ पढ़ा करो। बाकी तफसील तो वहाँ मौजूद ही है। रब्बी ला तज़रनी फ़र्दन व अंत खैरुल वारिसीन, कि अल्लाह मुझे अपनी मेहरबानी से वारिस अता फरमा, यानी कि बेटा अता फरमा दे जो मेरा मिशन जो है वो आगे बढ़ा सके। सो अल्लाह ताला ने हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम की सूरत में उनको बेटा अता फरमा दिया। आगे जो कुछ हुआ वो तो बात है। इसी तरह हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटों का किस्सा बड़ी तफसील से है। उनके तो बहुत सारे बेटे थे, सब कुछ। तो बहरहाल आज हम संडे बेटों का दिन जो है वो मना रहे हैं। बाप बेटा, माँ बेटी, बाप बेटा, ये एक ऐसा रिश्ता है कि अगर ये मजबूत हो, मजबूत रहे, ना बेटा परेशान हो ना बाप परेशान हो, क्लैश ऑफ जनरेशन। और अगर जिस तरह नस्लों का टकराव हो रहा है इस दौर में, अगर ये क्लैश शुरू हो गया फिर पुरानी नस्ल भी तबाह होगी और नई नस्ल भी तबाह होगी। सो इसलिए बाप बेटा, जब बाप बूढ़ा हो जाएगा बेटा जवान होगा, जब बेटा छोटा होगा बाप जवान होगा, बच्चे पालेगा। माँ जो है वो भी अगर काम कर रही तो वो भी अपने बच्चों को सही मानों में तरबियत तालीम जो है वो देगी। यहाँ एक छोटा सा किस्सा जहन में आता। एक बादशाह जब भी किसी इलाके में उसने रात को ठहरना होता था, दौरे पे जाता था अपने सारे मुल्क में मुख्तलिफ गाँव वगैरह में, तो उसने वज़ीरों को कह रखा था कि इस इलाके का कोई जो सबसे ज़्यादा दाना शख्स है उसको बुला लाओ ताकि रात भी गुजरे और उसके तजर्बात से हम फ़ायदा उठाते हुए अपनी जो रियाया है उसके लिए बेहतर से बेहतर कुछ कर सकें। इसी तरह एक इलाके में गए, वज़ीर एक उदेड़ उम्र के किसान को ले आए। उन्होंने कहा जी लोगों से हमने पूछा, वो कहते हैं बड़े दाना शख्स हैं तो किसान हैं लेकिन बड़े दाना शख्स हैं। बादशाह ने पूछा जनाब क्या काम करते हैं भाई? उसने कहा कि हुजूर खेती बाड़ी। तो उसने कहा फिर बाल बच्चे हैं? उन्होंने कहा जी बिल्कुल। कितना रोज़ का कमा लेते? उन्होंने बता दिया मसलन 100 रुपया या 50 या जितना बता दिया भी इतनी आमदनी हो जाती। उसका इस्तेमाल कैसे करते हैं, असल सवाल ये था। फिर बड़े लोगों के सवाल जो वाकई बड़े हों उनके सवाल भी बहुत बड़े होते हैं, बड़े अहम होते हैं। किसान ने कहा जनाब जो होता ना, जो भी आमदनी होती मैं उसके
3 हिस्से करता हूँ, तो 3 हिस्से करके इस्तेमाल कर लेता। बादशाह ने कहा ज़रा वजाहत करें, वो 3 हिस्से किस तरह इस्तेमाल करते हैं। उसने कहा जी, एक हिस्सा कर्जा देता हूँ, एक हिस्सा कर्जा उतारता हूँ, और तीसरा हिस्सा अपने ऊपर खर्च करता हूँ, इस्तेमाल करता हूँ। बादशाह ने कहा ज़रा वजाहत करें, ये क्या बात है। उसने कहा जी, सबसे पहली बात मैंने कही कि कर्जा उतारता हूँ। मैं अब उधेड़ उम्र का हूँ, मेरे साथ मेरे वालिदैन भी रहते हैं, तो बाजी अब बूढ़े हो गए तो वो तो कुछ नहीं कर सकते ना। जब मैं बच्चा था उन्होंने मुझे पाला, जो कुछ हो सकता था मुझे उन्होंने बताया, खिलाया पिलाया, तो इसलिए एक हिस्सा मैं समझता हूँ कि अब वो काम करने के अहल नहीं है, तो वो कर्जा उतारता हूँ, यानी अपने बूढ़े वालिदैन को अपनी आमदनी का एक हिस्सा जो है वो उनके ऊपर सर्फ करता। दूसरी बात मैंने की थी, कर्जा देता हूँ। मेरे बच्चे छोटे छोटे हैं, कल को मैं बूढ़ा हो जाऊंगा, उस वक्त ये बच्चे जवान हो जाएंगे, तो मैं समझता हूँ कि मैं उनको खिलाऊं पिलाऊं, तालीम दिलवाऊं, जो भी कुछ हो, ताकि जब मैं कुछ करने के काबिल ना रहूं तो ये जो उनको कर्जा दे रहा हूँ वो भी ये एहसास करेंगे, वो हमारे लिए, मेरे लिए, मेरी बीवी के लिए कुछ ना कुछ करेंगे। तीसरा जो मैंने कहा कि अपने ऊपर इस्तेमाल करते हैं, मैं हूँ, मेरे भी कुछ जो मामलात होते हैं, कपड़े वगैरह बनवाने हैं, वो इसी तरह मेरी बीवी मेरी कफालत में है, उसकी जिम्मेदारी मेरे ऊपर। तो तीसरा हिस्सा उनके ऊपर अपनी बीवी के लिए और अपने लिए इस्तेमाल करता। बादशाह खुश हुए। तो इसी तरह हम ये जब देखते हैं कि क्लैश ऑफ जनरेशन इतना तूल पकड़ गया है, मुझे एक वाकया याद है कि एक जगह मेरे सामने की बात है, रिश्ते की बात हो रही थी, बच्ची का रिश्ता। तो 2 भाई थे जो आ गए, तो जो रिश्ता जिन्होंने अपनी बेटी का देना था, बच्ची के वालिद ने पूछा कि भी देखो, आप अपने वालिद को क्यों नहीं लेके आए। ये इस तरह के जो मामलात होते हैं ये तो वालिदैन के तय करने वाले होते हैं। एक भाई तो बड़े जो थे खामोश तबा थे, दूसरे उनको बाहर जाने का मौका मिल गया था, तो वो फौरी तौर पर पढ़े लिखे थे या जो भी था, बाहर मौका जिसको मिल गया, अक्सर लोग अपनी हैसियत और औकात भूल जाते हैं। उन्होंने कहा वालिद को लेके आना था ना। कहते हैं जी, लीव इट, दे आर द रस्टिक कॉइन्स, वो तो जंग आलूदा खोटे सिक्के हैं। तो उनको, जो बच्ची के वालिद थे, उनको बड़ा नागवार लगा। उन्होंने बाद में हमें ये बात सुनाई कि ये किस तरह की बात है, वालिदैन ने पैदा किया, इनकी परवरिश की, सब कुछ किया, लेकिन फिर ये बात कर रहे हैं इस तरह की। तो ये है क्लैश ऑफ जनरेशन। लेकिन इसका कसूर दोनों तबकों में। अगर आप बचपन से ही अपने बच्चों के साथ, बेटे बेटियां जो भी हो, इस तरह का रवैया रखें कि उनको पता हो हमने आगे चल के अगर कामयाब होना है तो हम दोनों तबके आपस में मिल के आगे बढ़ेंगे, फिर तो हो सकता है। अब हम देखते हैं जो पुरानी नस्ल होती है, वालिदैन ही कह ले, वो छोड़ो, ये कल के लौंडे हैं, इनको क्या पता हो। अब जब तक तो लौंडे काबू में रहे, छोटे रहे, बच्चे रहे, तब तक तो वो काबू में रहते हैं। जो ही ज़रा बड़े हुए, वालिदैन ज़रा बूढ़े हुए, औलाद की ये ख्वाहिश होगी कि मैं हर उस बात को करूं जिस बात के करने से हमारे वालिदैन ने हमें रोका था। अब खुली छुट्टी, ये नहीं सोचना कि गलत क्या है, सही क्या है। तो बहरहाल बेटों का दिन है,
بیٹا ہی وارث ہوتا ہے. حضرت زکریا کا قصہ میں نے جو بتا دیا. اس کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بیٹا کوئی نہیں تھا نا. جو بیٹے تھے وہ فوت ہو گئے ارلی ایج میں. جتنے بھی تھے طیب، طاہر اور ابراہیم اور جو فوت ہو گئے نا. اب بیٹا ایک بہت بڑی نعمت بھی ہے، لیکن بیٹا اپنے اپنے استعمال کی بات ہے، تربیت کی بات ہے. ایک ابو سفیان تھے، ان کے بیٹے امیر معاویہ تھے. وہ کیا تھے وہ آپ کو پتہ میرے سے زیادہ. امیر معاویہ کا بیٹا یزید تھا. انہوں نے کیا کیا، یہ بھی تو بیٹے ہی تھے نا. وہ باقی تو جو کچھ ہوا وہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے، لیکن تھے تو بیٹے ہی نا. شاید آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نرینہ اولاد ہوتی تو کل کو کوئی اور مسئلہ بن جاتا. تو اس لیے آگے اگر ہم نے بڑھنا ہے تو ہمیں ایک ایسا نظام بنانا ہوگا کہ وہ سب کے اکبر الہ آبادی نے کہا تھا، ہم وہ سب کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں کہ جن کو پڑھ کر بیٹے باپ کو خبتی سمجھتے ہیں. وہ بات وہی ہے کہ اس طرح کی کتابیں، یا وہ کتابوں کا تو اب دور ختم ہو گیا نا. سوشل میڈیا آ گیا نا. سوشل میڈیا پہ جو کچھ دیا جا رہا ہے، اب بار بار اناؤنسمنٹس ہوئے، ایڈ آ رہا ہے، اناؤنسمنٹ ہو رہی ہے. بچوں کو والدین خیال رکھیں، سوشل میڈیا میں اگر وہ غلط طرف جا رہے ہیں تو اس کا خیال رکھیں اور اطلاع دیں، سختی کریں وہ. لیکن اس کی بجائے یہ بہتر نہیں تھا کہ ہم بچپن سے ہی ان کو اس طرح کی تربیت دیں کہ جو بھی کوئی نئی چیز آئے سامنے وہ اپنے والدین بعد میں اپنا دوست خیر خواہ اور غمخوار پہلے سمجھے اور بتائیں کہ ابو جی ہم نے، امی جی ہم نے یہ دیکھا، ہم نے یہ کیا ہے، ہمیں بتائیں. بس یہ سمجھ کر کہ چھوڑو یہ تو پرانے لوگ ہیں. مثال کے طور پہ ہم دور کیوں جائیں، ہماری بلائنڈ کمیونٹی کو ہی لے لیں. ہم نے جس دور میں پڑھائی شروع کی، میرے سے پہلے بھی بہت لوگ تھے. اب یہاں تو جو نتھو خیر ہے نا وہ یہی کہے گا نا بس میں ہی پڑھا ہوں، بلائنڈ ہوں، نہ میرے سے پہلے کوئی تھا نہ بعد میں آئے گا. لیکن میں نے تو خود آپ کو بتایا ہوا کہ 70 سے لے کے اب تک جو بھی کچھ ہو سکا، میرے سے پہلے بے شمار لوگوں کو میں جانتا ہوں جو اس وقت دنیا میں نہیں ہیں، ان کو بھی جانتا ہوں، جو دنیا میں ہیں ان کو بھی جانتا ہوں. لیکن یہ والی بات ہے کہ اب وقت کے ساتھ ساتھ ہم محنت سے دور ہوتے گئے. بریل جو بنیادی سبجیکٹ تھا، بغیر بریل کے کسی بھی لائن کی تعلیم اور تربیت کا تصور ہی فضول تھا اور فضول ہے. لیکن یہ ہے کہ وہ محنت طلب کام تھا. اس دور میں بڑے بڑے لوگوں کو میں نے دیکھا، ہر وقت جیب میں فریم رکھا ہوتا تھا، کوئی ایڈریس نوٹ کرنا، کوئی کچھ کرنا، وائٹ پین ساتھ ہوتی تھی، سب کچھ ہوتا. لیکن وہ محنت سے آتا تھا نا، 2-4 دن میں، 2-4 ہفتوں میں تو نہیں آتا تھا. تو اسی طرح جو وقت گزرا، نئی نسل آئی، چھوڑو جی یہ تو بریل، پرانے لوگ بوڑھے جو تھے، پرانے بوڑھے وہ کرتے تھے، اب تو ضرورت نہیں، اب تو آئی ٹی کا دور ہے. ایک طرف آئی ٹی کا دور ہے، بریل کی ضرورت نہیں، دوسری طرف کروڑوں روپے کا لین دین بریل کے نام پہ، بلائنڈ کے نام پہ وہ بھی ہو رہا ہے، خرید و فروخت ہو رہی ہے، سب کچھ ہو رہا ہے. نتیجہ یہ نکلا کہ وہ جو سامان ہے اس پہ جو خرچہ ہوتا وہ تو ضائع گیاس ہو گیا. دیکھتے ہی سفارشی قسم کے لوگوں کا قبضہ کر لینا، ٹیچرز کی سیٹ پہ، ایڈمنسٹریشن کی سیٹ قبضے میں کر لی. نتیجہ یہ نکلا کہ جو نئی نسل تیار ہو رہی تھی وہ دیکھتے ہی دیکھتے علم سے دور ہو گئی. کوئی 1-8% لوگ
جو تھے جن کو اچھے اساتذہ مل گئے وہ پڑھ کے آگے آ گئے، لیکن یہ ہے اس کے علاوہ جو کچھ بچ گیا وہ دکھاوا ہی دکھاوا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ اس بات کو لمبا نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم جو وہ بیٹوں کی عمر گزار چکے ہیں، اب ہمارا وہ دور ہے کہ ہم اگلی جنریشن کی اس طرح تربیت کریں کہ وہ آگے چل کے کسی کا محتاج نہ ہو، ان کو پتہ ہو سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے۔ لیکن وہ تو اسی صورت میں ہوگا نا کہ ہمیں خود وہ علم ہوگا، شعور ہوگا۔ وہی مثال آ جاتی، ہمیں خود بریل آتی ہوگی تو ہم بچوں کو پڑھائیں گے نا۔ ہمیں انگلش اور یہ وہ کمال ہمارے ملک میں یہ بھی ایک اور عجیب عجیب کمالات ہو رہے ہیں۔ انگلش سب سے زیادہ پاپولر، مقبول ہے انگلش، لیکن سب سے زیادہ مشکل بھی انگلش کو ہی قرار دیا جاتا ہے۔ کروڑوں روپیہ ماہانہ بڑی بڑی ٹیوشنوں کے چکر میں والدین اپنا خون تک بیچ کے بچوں کو ٹیوشنیں رکھوا رہے ہیں، اور ٹیوشنیں ایسے لوگ پڑھا رہے ہیں جن کو خود اگر کچھ آتا ہوتا تو وہ کسی اچھے مقام پہ نہ پہنچے ہوتے۔ والدین نے یہ تصور کر لیا کہ پیسے دے دو، ٹیوشن پڑھا لو، ٹیچرز کو بالا کچھ تحفے تحائف دے دو، 9th یا 10th میٹرک تک تو کام چلتا رہے گا، باقی جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ اور اگر کچھ بھی نہ آیا تو 4 پیسے اور لگاؤ تو کسی اور ملک میں نکل جاؤ، وہاں سونے کی کانیں لگی ہوئی ہیں یورپ اور امریکہ میں، رستے میں مر گئے تو مر گئے، کون سا کوئی تھا۔ تو بہرحال اس دعا کے ساتھ یہ بات میں ختم کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہ کلیش آف جنریشن ختم کر دے، اور والدین کو ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس انداز سے بچوں کو پڑھائیں، سکھائیں کہ آگے چل کر وہی چیز ان کے لیے انتہائی سود مند، مفید ثابت ہو۔ کچھ دن پہلے ہم بچیوں کا دن بھی منا رہے تھے نا، ورلڈ ڈاٹرز ڈے منایا تھا نا۔ ڈاٹرز ڈے جب منا رہے تھے تو میرے ذہن میں تھا کہ ہمارا ملک کتنا بڑا، یہاں رول ماڈلز کتنے موجود ہیں۔ سب کچھ پرانی بسیدہ رسمیں، فضول رسمیں، ان سب کچھ کے ہوتے ہوئے بھی ہماری خواتین شروع سے ہی بہت آگے ہیں۔ لیکن یہ تو بات اپنی جگہ پہ ہے، نام بتائے سب کچھ بتا دیا تھا نا، لیکن یہ اس کا ایک اور پہلو بھی ہے۔ پاکستان دنیا میں ان بدنام ترین ملکوں میں نمبر 1 پہ ہے، جس ملک میں ہزاروں بچیوں، عورتوں کی، لڑکیوں کی جو ہے وہ ان کو بغیر کسی وجہ کے عزت کی خاطر ذبح کر دیا جاتا ہے، قتل کر دیا جاتا ہے۔ اور جب بھی وہ منسٹریاں بنی، جو بھی گورنمنٹ آئے گی اس نے جناب ویمن رائٹ کی منسٹری بنا دی ہے، ویمن رائٹ کی علیحدہ منسٹر ہوگی، سیکٹری ہوگا، سب کچھ تو ہوگا نا۔ لیکن جب بھی ان زیادتیوں کے خلاف پارلیمنٹ میں کوئی قانون گیا تو ان لوگوں نے ہی مخالفت کی جو بڑے بڑے فنکشنوں میں ویمن رائٹ کے بارے میں باتیں کرتے ہیں، بڑی بڑی باتیں، لیکن وہی لوگ اس قانون کو کبھی بھی پاس نہیں ہونے دیں گے۔ اگر وہ قانون پاس ہو گیا، عورتوں کے حقوق عورتوں کو مل گئے، تو ہماری نوکرانیاں، فیئر انفیئر، لیگل اللیگل جو کچھ ہم کر رہے ہیں وہ تو سب کچھ جاتا رہے گا۔ کیوں واضح قانون نہیں ہے؟ بہرحال وہ ایک علیحدہ موضوع تھا۔ تو اب ہم پھر وہی بات ہے، دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے بیٹوں کو آئندہ جو بھی دنیا میں آئیں، جن کے بیٹے نہیں ہیں ان کو بھی اللہ
اولاد نرینہ عطا فرمائے، بیٹے عطا فرمائے، اور جن کے بیٹے ہیں ان کو، والدین کو، ان بچوں کی ایسی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ والدین اپنے بیٹوں کو لازم الملزوم سمجھے اپنے لیے، اور بیٹے بھی یہ سمجھے کہ ہم آج جہاں بھی ہیں اپنے والدین کی تربیت کی طفیل یہاں پہنچے ہیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور عرشہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، والسلام۔